أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فينا you
27 پڑی گئی، ترجمہ ہے، اور خوشخبری دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے کہ ان کے واسطے باغ ہیں، بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں، جب ملے گا ان کو وہاں کا کوئی پھل کھانے کو تو کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ملا تھا ہم کو اس سے پہلے، اور دیے جائیں گے ان کو پھل ایک صورت کے، اور ان کے لیے وہاں عورتیں ہوں گی پاکیزہ اور وہ ہیں ہمیشہ رہیں گی۔ بے شک اللہ تعالیٰ شرماتا نہیں اس بات سے کہ بیان کرے کوئی مثال مچھر کی یا اس چیز کی جو اس سے بڑھ کر ہے۔ سو جو لوگ مومن ہیں وہ یقیناً جانتے ہیں کہ یہ مثال ٹھیک ہے جو نازل ہوئی ان کے رب کی طرف سے، اور جو کافر ہیں سو کہتے ہیں کیا مطلب تھا اللہ کا اس مثال سے، گمراہ کرتا ہے خدا تعالیٰ اس مثال سے بہتروں کو اور ہدایت دیتا ہے بہتروں کو، اور گمراہ نہیں کرتا اس مثال سے مگر بدکاروں کو جو توڑتے ہیں خدا کے معاہدے کو مضبوط کرنے کے بعد، اور قطع کرتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے فرمایا ملانے کو، اور فساد کرتے ہیں ملک میں، وہی ہیں توتے والے۔ سورہ بقرہ کی ان تین آیتوں میں سب سے پہلا مضمون ہے اہل ایمان جو عمل صالح کرتے ہیں ان کو جنت کی خوشخبری کا۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ۔ قرآن مجید میں کئی جگہ پر اس بات کا اعلان کیا گیا ہے کہ آدمی جو ایمان لاتا ہے اور اس کے ساتھ عمل صالح بھی اختیار کرتا ہے تو ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کریں گے۔ جنت ایمان کا پھل ہے، جو کوئی اللہ پر، رسولوں پر، کتابوں پر، تقدیر پر، مرنے کے بعد کی زندگی پر، فرشتوں پر ایمان رکھتا ہے، جیسے ہی اس نے دل سے یقین کر لیا، زبان سے اعلان کر دیا، ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنے کا، وہ جنت کا مستحق ہو گیا۔ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ آپ کو امتحان دے رہے ہیں، تو امتحان میں جو پرچہ دیا جاتا ہے کوسچن پیپر، 100 marks الاٹیڈ، یہ 100 marks ہے اب آپ کے۔ اب اس کے بعد وہ پرچہ جب دیا جاتا ہے تو طالب علم اس پرچے میں سے کتنا حل کرتا ہے؟ 100 number تو اس کو الاٹیڈ ہے، 100 دے دیے۔ اسی طرح جنت ایمان کے ساتھ اس کو مل گئی، لیکن جیسے امتحان میں پرچے میں جتنے سوال جتنے اچھی طریقے سے حل کیے جائیں گے اسی حساب سے اس کو مارکس ملے، اسی حساب سے اس کا رینک بنے گا، گریڈ بنے گا۔ اگر وہ 100% کا مستحق بن رہا ہے تو پورے 100 marks ملیں گے اس کو۔ آج کے ڈیجیٹل دور کے زمانے میں بہت کم مارکس کٹتے ہیں جو اچھا امتحان لیتے ہیں۔ 25-30-40 سال پہلے ہمارے ٹیچرز خود بولتے تھے 100% marks لے دیتے کس کو بھی بولتے، لیکن اب وہ دور ختم ہو گیا۔ اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں بچے 100% marks لے رہے ہیں کئی سبجیکٹس میں۔ نتائج جب آتے ہیں کوئی بھی
کورس کے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ کئی بچوں کی لسٹ ہوتی ہے جو 100% پاس کرتے ہیں. بالکل یہ معاملہ ایمان کے امتحان کا ہے. جیسے ایمان کا اقرار اور اعلان کر دیا گیا, اقرار باللسان و تصدیق بالقلب, زبان سے اعلان کر دیا اور دل سے تصدیق کر دی, تو اس کو جنت ہے. ابھی جنت 100% کس کی ہے؟ ان لوگوں کی ہے جو ایمان کا امتحان جتنی اچھی طریقے سے حل کریں گے اتنے جنت کے درجات اس کو اچھے سے اچھے ملیں گے. اگر اس پر سے سوالات کے حل کرنے میں کوئی کمی رہ جائے گی, جس طرح مارکس کم ہوتے جائیں گے, گریڈ کم ہوتا جائے گا, رینک کم ہوتا جائے گا, اسی طرح جنت کے درجات کم ہوتے جائیں گے, جنت میں داخلے کا وقت کم ہوتا جائے گا. یعنی جنت میں داخلے میں اس کو دیر ہو سکتی ہے اگر عمل نہیں کرے گا, پرچے سوالات حل نہیں کرے گا یا اس میں کمی کرے گا, تو پھر جنت میں جانے میں دیر لگے گی, ٹائم لگ جائے گا. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کو بشارت. بشارت کہتے ہیں خوشخبری, گڈ نیوز ہے لوگوں کے لیے. جو ایمان لائے وعملوا الصالحات, اس کے ساتھ ہی نیک عمل کیا. اب آپ کو اگر چھوٹے چھوٹے سورے بھی یاد ہیں تو ان چھوٹے سوروں میں بھی کئی جگہ یہی الفاظ ان کو ملیں گے, آمنوا وعملوا الصالحات. سورہ عصر پڑھیے, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ لوگ نقصان سے بچے. والتین پڑھیے, والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر مردود. تو وہاں پر بھی ایمان اور عمل صالحہ. اسی طرح سورہ لم یکن الذین کفروا میں وہی الفاظ ملیں گے. یہ تین مثالیں میں نے آپ کو چھوٹی صورتوں کی, اور قرآن مجید میں ایسی کئی آیتیں آپ کو ملیں گی جس میں یہ دونوں باتیں ساتھ ساتھ ہیں, آمنوا وعملوا الصالحات, ایمان لاؤ نیک عمل کرو. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان کے ساتھ نیک عمل بہت ضروری ہے, لازمی ہے. ایمان تو ڈالیے مسلمان ہیں, عمل نہ ڈالا تو ٹھیک ہے, ایمان تو آپ کا رہے گا لیکن عمل کے نہ کرنے کی وجہ سے یہ ایمان کم ہوتا جائے گا, گھٹتا جائے گا. ایمان کے لیولز بھی کم اور زیادہ ہوتے رہتے ہیں. اب یہ نوجوان بچے, ٹیکنالوجی کا یہ زمانہ ہے. ایک مثال آپ دیجیے کرکٹ کی, کوئی پلیئر, کوئی میچ, کوئی ٹیم, بولر, فیلڈر یا بیٹسمین جو بھی ہوتا ہے, ہر ایک کا گراف بتاتا. گراف میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے, اونچ نیچ, کم زیادہ, کم زیادہ, چاہے لینئر گراف ہو, چاہے بار گراف ہو, چاہے پائی گراف ہو, ہر ایک کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں اتار چڑھاؤ. کبھی بلندی پہ چلے گئے, کبھی تھوڑا نیچے آیا, کبھی اس سے بلند ہو گیا, کبھی تھوڑا نیچے آیا, کبھی زیرو پہ بھی آ جاتا ہے, کبھی زیرو پہ بھی آ جاتا ہے. پھر آدمی اچھا پرفارمنس دیا, پھر اس کا گراف بلند ہوتا ہے. اسی طرح اسپورٹس مین جو ہوتے ہیں ان کے رینکس بھی کم زیادہ ہوتے رہتے ہیں. کبھی کوئی نیشنل لیول پہ آ گیا, کوئی انٹرنیشنل لیول پہ آ گیا, کوئی فرسٹ 10 رینکس میں آ گیا, کوئی فرسٹ 2, 3, 4 رینکس میں آ گیا, کوئی فرسٹ نمبر 1 پہ آ گیا. پھر اس کا رینک کم بھی ہو جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں اخباروں میں رینک گر گیا اس کا, پھر اچھا پرفارمنس دیا, پھر رینک بڑھ گیا. بالکل یہی حال ایمان کا بھی. اور اس سلسلے میں احادیث ہم کو ملتی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہم کو ملتے ہیں کہ آدمی کا ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمان, جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اور آپ یہ بات فیل کرتے ہوں گے, اب جیسے آج درس میں بیٹھے ہیں, قرآن مجید اللہ کا کلام پڑھا گیا, تلاوت کی گئی,
پھر اس کی ترجمانی اور اس کی باتیں، اللہ کی باتیں جب ہمارے سامنے آ رہی ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں دل کی کیفیت میں ایک تبدیلی آ رہی ہے، ایک نئی کیفیت ہم کو ملتی ہے. آپ نماز پڑھ لیجیے، کیفیت بدل جاتی ہے. حج کر لیجیے، کیفیت بدل جاتی ہے. کوئی نیک کام کر لیجیے، کسی غریب کی مدد کیجیے، دل کی کیفیت بدل جاتی ہے اور اللہ کی طرف دل متوجہ ہو جاتا ہے. کیا ہو رہا ہے؟ ایمان کا لیول بڑھ رہا ہے. اور اگر برا ہو جاتا ہے انسان سے تو دل کے اندر ملامت، افسوس، شرمندگی کا احساس، ہوئی ہوئی حیبت، پریشانی کے کیفیات سے انسان دوچار ہو جاتا ہے. یہ اس بات کی کھلی علامت ہے کہ آدمی کے ایمان میں گراوٹ آ گئی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں فرمایا ہے کہ قیامت کے قریب آدمی صبح اٹھائے گا مومن ہوگا، شام کو وہ کافر ہوگا. شام کو مومن ہوگا، صبح کو کافر ہوگا. یعنی اس کا ایمان کا لیول کبھی دن میں ہائیسٹ لیول پر ہوگا اور شام میں زیرو پہ آ جائے گا، اور کبھی شام میں ہائیسٹ لیول پر ہوگا، صبح زیرو پہ آ جائے گا. گراف کے ذریعے سے اس کو سمجھا جا سکتا. تو ایمان کی جو سطح ہے وہ بڑھ سکتی ہے، گھٹ سکتی ہے. اس لیے ہمیشہ ایمان کی حفاظت، تجدید ایمان کا حکم دیا گیا. بار بار کلمہ پڑھتے رہو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اذان کے ذریعے سے اعلان کرایا جائے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. کلمہ نماز میں پڑھا گیا، دعائیں کرائی گئی، سورہ فاتحہ پڑھائی گئی، قرآن پڑھایا گیا، صبح سے شام تک پانچ نمازیں فرض کی گئیں. بیس رکعت نمازیں تو فرض کی رکعتیں، بیس رکعتیں تو فرض ہیں روزانہ. تو یہ کنٹینیو پریکٹس ایمان کی اس لیے ہے کہ ایمان آدمی کا ایک کم از کم نارمل لیول پہ باقی رہے اور اس میں اضافہ ہوتا رہے. ایمان کے اضافے کی کوئی ہائیسٹ لمٹ فکس نہیں ہے، میکسیمم لمٹ بھی کوئی فکس نہیں ہے. انفائنائٹ لا متناہی درجات انسان طے کر سکتا ہے ایمان کے اندر، لیکن زیرو میں نہیں آنے دینا اس کو. اور زیرو پہ کبھی آ بھی گیا ہونا نہ خاص تھا. تو اسی لیے ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کبھی چوری نہیں کر سکتا، مومن کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا، مومن کبھی زنا نہیں کر سکتا. لیکن دیکھا جاتا ہے کتنے مسلمان ہیں چوری بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، زنا بھی کرتے ہیں اور بہت سارے گناہ. تو محدثین نے اسی تشریح کی ہے کہ جس وقت انسان گناہ کرتا ہے اس وقت کچھ دیر کے لیے ٹیمپرریلی ایمان اس کے دل سے رخصت ہو جاتا ہے، اور اس ایمان کے نہ ہونے کے ٹائم میں وہ گناہ کرتا ہے. اور یہ ٹیمپرری ڈسکنیکشن تھا، پھر ایمان واپس آتا ہے تو آدمی کے دل میں بے چینی شروع، ارے میرے سے گناہ ہو گیا، اب کیا کروں. توبہ کی توفیق ہوتی ہے اگر ایمان واپس آیا، اور جب ایمان آیا توبہ کر لی اس کا ایمان بحال ہو گیا. لیکن گناہ پہ گناہ کرتا چلا جا رہا ہے، مطلب ایمان بہت دیر رخصت ہو گیا ہے، بہت دیر ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے. جیسا الیکٹرک کا کرنٹ کئی گھنٹے چلا جاتا ہے، اگر بہت گناہ کرنے کا عادی ہو گیا آدمی تو اس گناہ کے ٹائم میں اس کا ایمان باقی نہیں. اور اگر یہ ٹائم بہت زیادہ گزر گیا تو ایمان کے واپس آنے کی امید ختم ہو جاتی ہے. گناہ کرتا جاتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اس کے دل کے اوپر سیاہ نقطہ لگتا رہتا ہے. نقطے جب بڑھتے جاتے ہیں پھر وقت آتا ہے کہ سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سرہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. اللہ تعالیٰ ان کے دل پر مہر لگا دیتا ہے کہ نہ وہ سننے سے ایمان قبول کرتے ہیں، نہ دیکھنے سے ایمان قبول کرتے ہیں، وہ اللہ کے بڑے عذاب کے مستحق بن جاتے ہیں. اس لیے ایمان، اس کی حفاظت کرتے رہنا، حفاظت کے لیے عمل صالح ضروری ہے. ان وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات. بہت سارے لوگ بہت مطمئن ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں، آپ ہی شیخ ہیں مسلمان، تو نماز پڑھے تو مسلمان باقی رہتے تو نہیں رہتے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے جان بوجھ کر ایک وقت کی نماز چھوڑی اس نے کفر کیا،
کفر نافرمانی، اللہ کا حکم آیا سامنے اس کو چھوڑ دیا، تو یہ کفر ہے. اور ایک کفر، دو کفر، تین کفر، پانچ کفر صبح سے شام تک ہو گئے. اور روز کے پانچ کو حساب کیجئے، ایک ہفتے سے نماز نہیں پڑھا، ایک مہینے تک نہیں پڑھا، سال بھر نہیں پڑھا، سال کے 360 دن ضرب پانچ کتنے ہوئے. اتنی نافرمانی کرنے کے بعد اپنے ملازم کو، اپنے سرونٹ کو بھی ہم لوگ بھی نہیں رکھتے، نکال لیتے نوکری سے. تو اللہ کو حق نہیں ہے کہ اپنے بندے کو جو بالکل نافرمان ہے اس کو ایمان سے محروم کر دے. اللہ کو تو حق حاصل ہے. اس لیے ایمان کے ساتھ عمل صالح ضروری ہے. انہی لوگوں کے لیے بشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان دلائے، عمل صالح بھی کیے. صرف مسلمانوں سے کام نہیں چلے گا، بلکہ نماز بھی پڑھنا اور نیک عمل اختیار کرنا، ہر موقع پر اللہ کی فرما برداری کے مطابق کام کرنا، وہ سب نیک عمل میں ڈالتے ہیں. نماز سے مثال کے طور پر بیان کی گئی. ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار، ان لوگوں کو اس جنت کی خوشخبری ہے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. یہ نہریں بہ رہی ہیں کی مثال بھی ہر آیت میں ہے. جہاں جنت کا تذکرہ ہے، تجری من تحتها الانہار، تجری من تحتها الانہار ہر آیت میں ہوں گے، جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں. نہریں بہ رہی ہیں سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ کے انعامات کی کثرت ہوگی. ایک آدھ انعام دے کے چھوڑنا نہیں ہے اللہ، جیسے دنیا میں کسی اچھے کام پر ایک انعام دے کے چھوڑ دیتے ہیں. نہیں، انعامات کی بارش، انعامات کی نہریں، بے شمار انعامات اللہ عطا کریں گے. اور جو ملے گا نہروں کی شکل میں ملے گا. تجری من تحتها الانہار، قرآن اور حدیث کی روایتوں کے مجموعے سے معلوم ہوتا ہے کہ شہد ہے اس کی نہر، شراب ہے اس کی نہر، دودھ ہے اس کی نہر، اور مختلف قسم کی فلیورز کے ڈرنکس ہوں گے. کسی میں ملونی ہوگی تسلیم کی، کافور کی، ومزاجہ کافورا، ومزاجہ زنجبیلا. زنجبیل ایک بہت خوبصورت بلکہ خوشبودار ایک فلیور ہے جو جنت میں جنت جو ہو دیا جائے. فلیور آئے تو سمجھ سکتے ہیں، مختلف فلیورز آتے ہیں ڈرنکس کے اندر. تو یہ باٹلوں میں بھر کے، ٹانکیوں میں بھر کے، اس کی نہریں ہوں گی. جتنا چاہے پیے جنتی، اور جتنا بھی چاہے گا دل بھر کے پیے گا، دل بھر کے کھائے گا، پیٹ بھر کے نہیں. کیونکہ پیٹ چھوٹا ہوتا ہے، دل بڑا ہوتا ہے. کوئی بھی دعوت میں جا کے ابھی اچھی اچھی چیزیں آ رہے ہیں، کھاتے چلے جا رہے ہیں، پیٹ بھر گیا، جگہ نہیں ہے، ٹکرا آ رہے ہیں، ہلا بھر گیا، الٹ الٹ کیا رہا، لیکن دل نہیں بھرا، اور کھانا دل ہو رہا لیکن مجبور ہے، پیٹ چھوٹا ہے، دل بڑا ہے. تو جنت میں بھی دل بھر کے کھائیں گے، دل بھر کے پیئیں گے، پیٹ میں اور اس کو نہ کوئی بدنظمی ہوگی، نہ کوئی بیماری ہوگی، نہ کسی قسم کے دوا خانے کو جانے کی ضرورت پڑے گی. ہر قسم کی مصیبتوں سے پاک جگہ ہے جنت، مصیبت نہیں ہوگی جنت میں، کوئی ایکسٹرا کھا لینے سے پرابلم نہیں ہوگا. كلما رزقوا منها من ثمر رزقا، کھانے کے لیے ان کو ہر قسم کے پھل دیے جائیں گے. مختلف قسم کے پھل ہوں گے، انگور ہوں گے، تربوز ہوں گے، سنترے ہوں گے، سیب ہوں گے، انار ہوں گے، انناس ہوں گے، کھجور ہوں گے. یہ چند چیزوں کا ذکر تو قرآن مجید میں ہے، اور دنیا میں ہی ہزاروں پھل ہے کھانے کے لیے. جنت تو دنیا کے مقابلے میں ہزار ہزار گنا بہتر جگہ ہے، تو وہاں کے پھلوں کا، وہاں کی نعمتوں کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. جنت کی نعمتوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں کی نعمتوں کے بارے میں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے دل و دماغ میں اس کے بارے میں کوئی تصور بھی گزرا. آدمی تصور کی بھی جو اڑان ہوتی ہے اس سے بھی آگے ہوتی ہے جنت، تو وہاں پر بہت کچھ ملے گا کھانے کے لیے. جب ملے گا اولو ھذا الذی رزقنا من قبل واتوا به متشابها، وہاں پر جو جنت میں پھل دیے جائیں گے تو آدمی بولے گا ارے اس قسم کے تو پھل ہم کھائے سنے، دیکھنے میں ملتے جلتے پھل ہوں گے.
دو باتیں مفسرین نے لکھی ہیں، ایک تو یہ کہ جنت میں ایک مرتبہ جو پھل دیے جائیں گے، دوسری مرتبہ پھر اسی قسم کے پھل دیے جائیں گے تو جنت ہی کہے گا کہ ابھی ہم پہلے یہ پھل کھا چکے ہیں، پھر وہی لے کے آئے کیا؟ دنیا میں بھی ایک سے دو بار کوئی چیز کھائے تو ہو جائے، پہلے ہم کھائے سنے دیکھے سنے، کوئی نئی چیز نہیں ہے، تو جنت میں بھی ایسا ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ کھائے گا تو اب جو پھل کھا رہا ہے دیکھنے میں پہلے کے جیسے نظر آ رہے ہیں، لیکن کھانے میں اس کا مزہ بالکل مختلف ہوگا، اس کا ٹیسٹ پورا الگ ہوگا، اور جنت میں ایک ٹیسٹ دوسری مرتبہ ریپیٹ ہو کے نہیں آئے گا، ہمیشہ نیا مزہ ہوگا ہر چیز میں، کبھی کوئی ٹیسٹ کوئی مزہ ریپیٹ ہونے نہیں آئے گا، ہمیشہ نیا ٹیسٹ نیا مزہ، اور آج کے زمانے میں تو ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں ایک چیز دوسری مرتبہ ریپیٹ نہیں ہو رہی ہے، آپ کو یاد ہوگا ہمارے بزرگ حضرات بھی بیٹھے ہیں پہلے زمانے میں اگر عید کے واسطے کپڑے لینے جاتے تھے تو مارکیٹ میں ایک ہی قسم کا کپڑا، عید کے اندر دیکھے تو کہیں لوگ وہی کپڑا پہن کے نظر آتے تھے، لیکن آج ایسا نہیں ہے، ایک پیس ہے بولتا ہوں یہ ایک ہی پیس ہے صاحب، اس میں اور کوئی پیس نہیں، بس ختم، کمپیوٹرائز دنیا ہو گئی ہے، ہر چیز ایک بار ڈیزائن کر دی گئی تو دوسری بار اس کا ڈیزائن نہیں ملتا، کلر نہیں ملتا، پیٹرن نہیں ملتا، جنت تو اس سے ہزاروں گنا بہتر ہے، وہاں پر کیسے کوئی چیز ریپیٹ ہو سکتی ہے، ہمیشہ نئی چیز ملے گی، نیا مزہ ملے گا، جنتی کہے گا کہ یہ پھل تو ہم کو پہلے سے کھائے سنے اور اٹھو بھی نہیں متشابہ، پہلے کے جیسے ہی ہے، روزی پنا میں پھل اس سے پہلے ہم کھا چکے ہیں، لیکن جب کھائے گا تو پتا چلے گا کہ اس کا مزہ بالکل الگ ہے، بعض لوگوں نے یہ تشریح کی ہے کہ دنیا میں جب ہم پھل کھاتے ہیں اسی سے ملتے جلتے پھل وہاں جنت میں جب دیے جائیں گے، تو ہم بھی بولے گا ایسے پھل تو ہم دنیا میں بھی کھا کے آئے سوئے پھر یہاں وہی جلے گیا، لیکن جب کھائے گا تو دنیا کے پھلوں کے مقابلے میں وہ پھلوں کا مزہ بالکل مختلف ہوگا، وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور وہاں پر ان کو پاک صاف بیویاں ملیں گی جس کو ہم حور کہتے ہیں، حور بھی ملیں گی، اور جو بیویاں دنیا میں نیک اور صالح بن کے مری ہیں ان کو ان کے سابقہ شوہروں ہی کے ساتھ جنت میں رہنے کا موقع ملے گا، اور دنیا کی بیوی اگر کسی کو جنت میں ملے گی تو وہ حوروں کے مقابلے میں کئی گنا خوبصورت ہوگی، ان کا مقام الگ ہی ہوگا، اور حور کا جو ڈسکرپشن احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو تین مثالیں دی، زیادہ وہ دو تین مثالیں کیا، ایک مثال ہی کافی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی جنت کی حور کے پلوں کا ایک ٹکڑا آسمان سے نیچے زمین پر لٹک جائے تو پوری دنیا اس کی چمک اور خوبصورتی سے منور ہو جائے، پوری دنیا روشن ہو جائے خالی ایک پلوں کے ٹکڑے کے لٹکنے کی وجہ سے، اور آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی حور سمندروں کے اندر ٹوٹتے تو پورے سمندروں کا پانی میٹھا ہو جائے، قیامت تک اس کے اندر کھارا پن نہ آنے پائے، ایسی خوبصورت حوریں، ایسی پاکیزہ ازواج مطہرہ جنت میں ملنے والی ہے، دنیا کی کوٹیوں میں پیچھے گئی پھر، اب صورتحال یہ ہے کہ نوجوان بوڑھے بھی شاعرہ بھی اور ہر قسم کے لوگ عورتوں کی طرف فوری دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اس لیے پردے کا حکم ہے، پردے میں بہت سارے فائدے ہیں، اپنے نفس کی، اپنی شرمگاہ کی، اپنی جوانی کی قوت اور طاقت کی حفاظت ہے اس کے اندر، اپنی نسلوں کی حفاظت ہے، عزت کی حفاظت ہے، اپنی عورتوں ماؤں بہنوں بیٹیوں بیویوں کی حفاظت ہے، اور اس کے بدلے میں جنت کی حوریں ملیں گی، بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب انسان نظر بد سے بچتا ہے تو عبادتوں میں اس کو مٹھاس اور اس کو جو ہے عبادتوں کی حلاوت نصیب ہوتی ہے، جب آدمی کی نظر نامحرموں پر پڑنا شروع ہو جاتی ہے تو نماز میں تلاوت میں عبادت میں مزہ نہیں آتا، اب جو ہم لوگوں کا دل عبادتوں میں نہیں لگتا اس کی وجہ یہی ہے کہ ہماری آنکھیں محفوظ نہیں، آنکھوں کی حفاظت کا بہت بڑا دخل ہے عبادتوں کے اندر دل لگنے کی، اس لیے نظروں کو نیچے رکھنا، سورہ نور کے اندر ڈائریکٹ مردوں کو بھی ڈائریکٹ عورتوں کو بھی حکم ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن مردوں سے کہیے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت ہے۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اور مسلمان مردوں سے بھی کہہ دیجیے کہ وہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں، نظروں کو نیچی رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت۔ تو نظروں کی حفاظت کرنا، عام عورتوں کو بھی نہیں رکھنا، فونوں میں بھی فحش باتیں، فحش ویڈیوز، فحش تصاویر، فحش ڈائلاگ، فحش لطیفے، یہ سب چیزیں ناجائز و حرام ہیں۔ اس سے آدمی کی عبادتوں کے اندر دل نہیں لگتا اور جہنم کا عذاب تو الگ ہے، اس لیے ان سب سے بچنا ضروری ہے۔ تو وہاں پر وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، پاک اور صاف عورتیں جنت میں ملیں گی، اور 10 سال، 20 سال، 25 سال، 40 سال، 60 سال۔ پرسوں ایک تصویر آئی، کوئین الیزابتھ لندن کی جو ملکہ ہے، ان اپنے شوہر کے ساتھ 68 ایئرس ہو گئے اس کی میرج کو، ابھی دونوں زندہ ہیں۔ 68 ایئرس آف میرج لائف دنیا کے اندر ایک عجوبہ کی طرح ہے، اور کم لوگوں کو اتنی لمبی ازواجی زندگی نصیب ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ 20 سال، 25 سال، 30 سال، 40 سال تک، اگر کوئی 50 سال میاں بیوی زندہ رہے ساتھ ساتھ، بہت بڑی بات ہے۔ اس کے بعد بیماریاں ہیں، اب تو گھروں کے تعلقات اتنے ٹوٹ رہے ہیں کہ سال، 2 سال، 8 سال، 10 سال میں طلاقیں ہو رہی ہیں، بس تو دنوں میں ہو رہی ہیں۔ لیکن جنت کا معاملہ ایسا ہے کہ ہم فیہا خالدون، ایک مرتبہ ازواج مطہرات مل جائیں گی جنت والوں کو، تو پھر کبھی ان کے اندر جدائی کی نوبت نہیں آئے۔ سبوں سال گزر جائیں، ہزاروں سال گزر جائیں، نہ ان کی جوانی میں گراوٹ آئے گی، نہ ان کے مزوں میں کوئی کمی آئے گی، نہ ان کے ساتھ چھوڑنے کی کوئی ضرورت پیدا ہو۔ ہم فیہا خالدون، اور جنت کی ہر نعمت کا معاملہ یہی ہے۔ اسی لیے بعض بزرگوں نے بتایا ہے کہ دیکھو، اگر نیک کام کرنے کے لیے مصیبت اور مشکل پیش آئے، مثال کے طور پر ٹھنڈا سردی کا موسم ہے، وضو کرنا ہے، پانی ٹھنڈا ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی، وضو کرنے میں مشکل ہو رہی، سردی برداشت کرنا پڑا، تو اسی صورت میں اگر آپ نے وضو کر لیا تو وضو کرنے میں جو مصیبت تھی، 1-2 منٹ میں وضو تو ہو گیا نا، اور وہ تھوڑی دیر سردی ہوئی، تھر تھر کاٹتے دیوار سے وہاں پہنچ رہی ہے، سردی ختم ہو، پھر آپ نماز پڑھنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تو وضو کرنے کے لیے جو مشکل تھی وہ ختم ہو گئی، لیکن وضو باقی، اور وضو کے ذریعے جو نیکی اور ثواب ملا وہ باقی۔ تو نیکی کرنے کے لیے اگر مصیبت پیش آئے تو نیکی کرو، مصیبت اٹھاؤ، مصیبت ختم ہو جائے گی، نیکی باقی رہے۔ اسی طرح گناہ کرنے میں کچھ لذت ہے، مزہ آ رہا، ٹیسٹ آ رہا، انجوائمنٹ مل رہا، انٹرٹینمنٹ مل رہا، تھوڑی دیر کا انٹرٹینمنٹ ہے، وہ انٹرٹینمنٹ گناہ کرنے سے ختم ہو جائے گا، لیکن گناہ باقی رہے گا۔ گناہ وہ جنت چھڑا کے جہنم میں پہنچائے گا، اور وہ مزہ ختم ہو جائے گا، اور نیکی کے لیے جو مصیبت ہے، مصیبت ختم ہو جائے گی، نیکی باقی رہے گی، وہ جنت میں لے جا کر چھوڑے گی، جہنم سے بچائے گی۔ اس لیے جو مصیبت ہے، صبح کا ٹائم ہے، خون نکل رہی، آنکھ نہیں کھل پا رہی، دل بولنا سو جانا، نماز کے لیے اٹھ گئے نماز کے لیے، تھوڑی دیر آنکھ مل لیے، جا کے وضو کر لیے، نیند ختم ہو جائے، جا کے نماز پڑھ لیے، تو نیند کا جو مزہ تھا وہ ختم ہو گیا، نیکی مل گئی وہ باقی ہے، اس کا ثواب آخرت میں ملے گا۔ اور ہمیشہ ہمیشہ ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ کا ثواب ہے۔ اس لیے نیند کو قربان کرنا، چین کو قربان کرنا، مصیبت کو برداشت کرنا، نیکی کو حاصل کرنا، اور گناہ کے لیے جو مزہ ہے وہ تھوڑی دیر کا ہے، ختم ہو جائے گا، نیکی باقی رہے گی، اس لیے اس مزے کو چھوڑنا، نیکی اختیار کرنا، آخرت میں ثواب ملے گا۔ ہم فیہا خالدون، ہمیشہ اس میں رہنا۔ یہ تو عمل اور نیک ایمان اور عمل صالح کے متعلق چل بات ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ مثال دے رہا ہے، ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور ساری مخلوق اللہ کی بنائی ہوئی ہے، چاہے وہ چھوٹی چیز ہو چاہے بڑی چیز ہو۔
اس لیے اللہ تعالیٰ کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ چھوٹی سے چھوٹی، ادنا سے ادنا، معمولی سے معمولی چیز کی مثال دیتا ہے، اور اس اللہ کو شرم کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ شرماتا نہیں چھوٹی مثال دینے کے لیے، چاہے وہ مچھر کی کیوں نہ ہو، ما بعوضۃ فما فوقہا، مچھر یا اس سے بھی کم تر چیز کی مثال انسانوں کو سمجھانے کے لیے اگر دینے کی ضرورت پڑے تو اللہ تعالیٰ اس سے شرمائے گا، کیونکہ ہر چیز اسی کی مخلوق ہے۔ اسی لیے سمجھانے کے لیے، اچھی اور بری چیز کے لیے تمیز کرنے کے لیے اگر کبھی کوئی چھوٹی ادنا معمولی چیز کی مثال بھی دینے کی نوبت آ جائے تو دی جا سکتی۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، اور جو لوگ ایمان والے ہیں وہ جانتے ہیں کہ چھوٹی چیز کی مثال بھی اللہ نے دی ہے، وہ اللہ کی طرف سے اللہ کو حق حاصل ہے، وہ دے گا، چھوٹی مثال بھی دے گا، بڑی مثال بھی دے گا۔ اور قرآن مجید میں مثال اور تمثیل بہت ساری آئی ہے، پتھر پر پانی گرنے کی مثال، پتھر پر پانی گرتا ہے تو پتھر تڑک جاتا ہے، اسی طرح اللہ کی یاد سے پتھر تڑکتے ہیں، پتھر لڑکتے ہیں، پتھروں میں سے پانی جاری ہوتا ہے، اللہ نے مثال دی۔ اگر قرآن مجید پہاڑوں پر نازل ہوتا تو تم دیکھتے کہ اللہ کے ڈر اور خوف اور خشیت سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، مثال اور بہت ساری مثالیں۔ اونٹ کی مثال، فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، دیکھو اونٹ کی مثال دیکھو کہ کیسی اللہ نے اس کو بنایا ہے، کہ اونٹ رہے اونٹ تیری کون سی کرسی تھی، مثال میں یہ بڑی اونٹی، پھر یہ لمبی گردن، پھر اونچی کوہار، پھر نیچے، پھر اونٹ پر، پھر نیچے، یہ جو اتار چڑھاؤ اونٹ کے اندر ہے، کیسی عجیب اللہ کی خلقت ہے، اللہ جیسے چاہے پیدا کر سکتا ہے۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، وہ بہترین جاننے والا ہے، بہترین پیدا کرنے والا ہے۔ تو چاہے مچھر کی مثال ہو، مکھی کی مثال ہو، ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے مثال دی کہ وہ لوگ جو مر رہے ہیں ان کو تم مدد کے لیے پکارتے ہو، جو اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی کو بھی نہیں اڑا سکتے۔ مثال ہے، سمجھو بات کو۔ تو یہاں مچھر کی مثال، مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، اللہ تعالیٰ شرماتا نہیں مثال دینے سے، چاہے وہ مچھر کی ہو یا اس سے اور ادنا چیز۔ فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فيعلمون انه الحق من ربهم، جو لوگ ایمان لائے وہ جانتے ہیں کہ مثال اللہ کی طرف سے ہے۔ واما الذین کفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا، لیکن کافر بولیں گے کیا اللہ تعالیٰ اتنا بڑا ہے اور چھوٹی چھوٹی مثالیں دے رہا ہے، اللہ کو کیوں اتنی چھوٹی مثال دینے کی ضرورت پڑی، اللہ اگر واقعی بڑا ہے تو بڑی مثال دینا تھا، چھوٹی مثال کیوں دے رہا، یہ کفر کیا گیا۔ کیونکہ کافر ہے اس لیے وہ لوگ اللہ کی مثال پر بھی نقطہ چینی کرے، یوں تو یہ لوگ ہی کثیر ہو گئے، حدیث سے کثیر ہے، ایک ہی مثال ہے، جس کو ایمان کی توفیق ملی وہ ہدایت پہ آ گیا، اور جو کفر کرنے لگا وہ گمراہ ہو گیا۔ ایک ہی مثال سے کوئی ہدایت پہ آ رہا ہے، کوئی کفر پہ جا رہا ہے۔ دیکھیے سیرت میں واقعات اسی طرح کے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے، بیت المقدس تک گئے، پھر وہاں سے آسمانوں پہ گئے، جنت جہنم کی سیر کی، سدرۃ المنتہا سے آگے گئے، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کیے، واپس آ گئے، چند سیکنڈوں میں یہ سارا معراج کا سفر کمپلیٹ ہو گیا، اللہ کی قدرت معجزہ ہے۔ صبح آ کے فجر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی تفصیلات بیان کر رہے ہیں، ابو جہل جہالت کا باپ سنا، بولا ارے موقع اچھا ہے، محمد رات رات لے گئے تھے مسجد حرام سے مسجد اقصا، پھر جنت جہنم آسمان، یہ وہ ساری تفصیلات بیان کر رہی ہے، تو ہو ہی نہیں سکتا، ناممکن ہے، اب موقع اچھا ہے، ان کے جو ساتھی ہیں ابو بکر ان کو اب جا کے بولوں گا کہ محمد کو دیکھو کیسی باتیں بیان کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اب بھی تم ان کی بات پہ ایمان لاؤ گے، مانو گے، دیکھو کیسی ناممکن باتیں بیان کر، اب تو تم ان کو دیوانہ پاگل نہ ہو تو بھی سمجھ لو۔ تو باہر نکلا جا کے حضرت ابو بکر کو بولنے کے لیے، رستے میں حضرت ابو بکر ملے، ساری تفصیل سنایا، مذاق کرنے لگا اور بولا کہ کیا ابو بکر تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس طرح کہہ رہے ہیں، کیا اب بھی تم ان کی بات مانو گے؟
تو واقعہ ایک ہی ہے، یضل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا، اسی بات سے ایک ہدایت پہ آ رہا ہے، ایک گمراہ ہو رہا ہے. ابو جہل گمراہ ہو رہا ہے، ابو بکر ہدایت حاصل کر رہا ہے. یہ ابو بکر ہے، وہ ابو جہل ہے. حضرت ابو بکر نے پوچھا کہ بھائی اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں تو میں مانتا ہوں وہ بالکل سچ کہہ رہے ہیں، ہم نے ان کے پاس فرشتوں کو ہاتھ دے جاتے دیکھا ہے، اس لیے اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں ہے. تو اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا لقب ملا، صدیق اکبر، سب سے بڑے سچے، بلا کسی دلیل کے حضور کی سچائی کو ماننے والے، بغیر کسی ہچکچاہٹ کے، بغیر کچھ سوچے کہ ارے کیسا ہو سکتا، نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب کہہ رہے تو برابر سچ ہے، اس میں جھوٹ کا سوال ہی نہیں ہے. وہ ابو بکر ہو گئے، اور اس میں ڈاؤٹ کریٹ کیا ابو جہل ہو گئے. یضل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا، سیرت کے واقعات ہوں، قرآن مجید کی مثالیں ہوں، جب ایمان آدمی کے دل میں ہوتا ہے تو آدمی کے ایمان کو بڑھا دیتا ہے، کفر ہوتا ہے تو کفر کو بڑھا دیتا ہے. یضل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا، وما یضل بھی الا الفاسقین، گمراہ نہیں ہوتے لیکن وہی لوگ جو گناہگار ہیں. اس سے پتا چلتا ہے کہ گناہ آدمی کے گمراہی کے اندر مددگار ہوتا ہے. اگرچہ کہ آدمی مسلمان ہے، کلمہ گو ہے، لیکن مسلسل گناہ کر رہا ہے، تو یہ مسلسل گناہ اس کے ایمان کو سلب کر سکتا ہے، ختم کر کے رکھ سکتا ہے. الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ، یہ گناہ گار وہ لوگ ہیں جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو توڑ دیتے ہیں. اللہ سے عہد کر کے آئے تھے کہ اللہ ہی کو اپنا معبود بنائیں گے، کسی اور کو نہیں بنائیں گے، تو اللہ کے عہد کو توڑ دیا. اسی طرح کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کلمہ پڑھنے کے بعد اللہ کے احکامات کو نہیں مانا، تو کلمہ پڑھ کے جو عہد کیا تھا اس کو گناہ کر کے توڑ رہا ہے. تو اس کو توڑ دینا یہ گناہ کی بات ہے. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا تھا ان کو توڑ دیتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. مختصر سی بات ہے، لیکن اللہ کے حقوق اور بندوں کے حقوق دونوں کو ملا کر یہ شامل ہے کہ اللہ سے عہد کیا تھا کہ اللہ کی بات مانیں گے، ایمان لائیں گے، اللہ کی اطاعت کریں گے، فرما برداری میں زندگی گزاریں گے. اللہ کی بات نہیں مانے، فرما برداری چھوڑ دیے، تو اللہ کے عہد کو توڑ دیا. جس عہد کو ملانا تھا، باقی رکھنا تھا، اس کو توڑ. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حقوق متعین کیے زندگی میں، آپس میں، پڑوسیوں کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، اولاد کے حقوق، ماں باپ کے حقوق، بیوی بچوں کے حقوق، یہ جو حقوق ہیں اس کو ملانے اور قائم رکھنے کا حکم دیا. اس کو اگر آدمی توڑ دیتا ہے، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، جن چیزوں کو ملانے کا حکم دیا تھا اس کو توڑ دیا، تو زمین میں اس سے فساد پیدا ہوتا ہے. اور زمین کا فساد صرف خون خرابہ، قتل، غارت گری یا دہشت گردی نہیں ہے. اللہ کے ساتھ شرک کرنا خود سب سے بڑا فساد ہے، اور شرک ایک بڑی دہشت گردی ہے. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. شرک خود دہشت گردی ہے، یاد رکھیے. آج مسلمانوں پر دہشت گردی کا الزام، مسلمان تو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کی عبادت سے امن قائم ہوتا ہے، اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنے سے زمین میں، آسمانوں میں، فضاؤں میں، اللہ کے سارے نظام میں دہشت پیدا ہو جاتی ہے، اور اللہ کا عذاب ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے. اصل دہشت گردی شرک ہے. اور اسی طرح آپس میں ایک دوسرے کے حقوق مار دینا، یہ بھی دہشت گردی، اس سے بھی فساد ہوتا ہے. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور یہ بھی لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں. ایک بات اور اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے. آپ اگر فرض کیجئے کہ اللہ کے نافرمان لوگ دنیا میں ترقی کر رہے ہیں، حکومت ان کی بنتے چلے جائے، اب جیسا آپ انڈیا میں بنتے رہے کہ مشرقین کی حکومت بڑھتے جا رہی، مشرقین سب وہی ہے، کوئی بھی پارٹی کے رہے تو مشرق مشرق ہے، لیکن اب ایک جو اعلان کے ساتھ شرک کر رہا ہے،
اعلان کر رہا ہے کہ ملک کو ہم ہندوؤں کا آشرم بنائیں گے. یہ تو کھلا کھلا شک اور وہ ترقی کر رہا ہے. اب لوگ سمجھ رہے ہیں یار بھائی وہ لوگ تو ترقی کر رہے ہیں, ساری حکومتیں ان کی بتی چلی جا رہی ہیں, سارا راج ان کا چلے گا. چلنے تو تھوڑی دن کی بات ہے, دنیا کی حقیقت اللہ کے نزدیک مچھر کے پل کے برابر بھی نہیں. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دنیا کی حقیقت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی پینے کے لیے بھی نہیں دیتا. تو دنیا میں حکومت مل جاتی تھی کیا تھا پرشن, لیکن اولئک هم الخاسرون, خسارہ انہیں ہی ہوگا. اب ایسے کٹھن حالات میں اپنے ایمان اور عمل صالح کو بچا کے رکھنا ہماری پوری ذمہ داری, شریعت کو بچا کے رکھنا ہماری ذمہ داری, اللہ کے احکامات پر عمل کرنا ہماری ذمہ داری. اگر ہم ڈر جائیں گھبرا جائیں, ان سے ڈر کے شرک کر لیں, ان سے ڈر کے پرسن اللہ چھوڑ دیں, ان سے ڈر کے نمازیں چھوڑ دیں, ان سے ڈر کے مسجدوں کو ویران کر دیں, تو پھر ہم بھی خسارہ اٹھانے والے ہوں, ہمارے لیے چیلنج ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو جب کہا جاتا تھا کہ اب کیا کریں گے, پورے یہودی متحد ہو گئے, مشرک متحد ہو گئے, مکے والے متحد ہو گئے, مدینے کے اطراف یہودی قبائل متحد ہو گئے, ہزاروں لاکھوں لوگ مل کے مدینے پر اٹیک کرنے والے, پورے گروپ جنگ آزاد ہوئی تھی مکے زمانے, پورے گروپ مسلمانوں کو چھوڑ کے ہر طبقہ مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے آ گئے, متحد ہو کے آ گئے. جب مسلمانوں کو اطلاع دی گئی تو مسلمانوں نے نعم المولا و نعم النصیر کہا کہ ہمارے لیے ہماری مدد کے لیے ہمارا مولا بہترین مددگار ہے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہ بہترین ہماری طرفداری کرنے والا ہے. اور ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا تھا اس وقت جب ان سے کہا گیا کہ دشمن تمہارے خلاف متحد ہو گیا, تو ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا. اب ہم کو بھی دیکھنا یہ ہے کہ اگر دشمن ہمارے خلاف متحد ہے تو کیا ہمارے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے یا ڈر پیدا ہو رہا ہے اندر سے؟ اگر ڈر پیدا ہو رہا ہے تو ایمان کی کمزوری کی علامت نہیں ہونا, تو کیا ہوگا؟ ہم بھی ایمان والے, ہم مقابلہ کریں گے ان کا. مقابلہ کرنے کا مطلب فوری جہاد کرنا, تلوار نکالنا, لڑنا, ایسا تو فی الحال نہیں ہے, لیکن حالات کا مقابلہ کر کے دین پر قائم رہنا اور دین کو باقی رکھنا, لوگوں کے اندر دین پھیلانے کی کوشش محنت جاری رکھنا, یہی ہمارا ان کا مقابلہ ہے. اس مقابلے میں پیچھے نہیں ہٹنا ہے, حالات کتنے ہی ہمارے خلاف کیوں نہ نظر آتے. تو یہاں پر یہی کہا گیا ہے کہ الذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه, اللہ سے کیے ہوئے عہد کو کرنے کے بعد اگر وہ اس کو توڑ دیتے ہیں تو وہ گناہ گار ہیں. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض, اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو بھی وہ توڑ دیتے ہیں, جو چیزوں کو ملانے کا حکم اللہ نے دیا تھا اس کو ملاتے نہیں, کٹ کر دیتے ہیں, تو یہ زمین میں فساد پیدا کرتے ہیں. اولئک هم الخاسرون, یہی لوگ ہیں جو خسارہ اٹھانے والے, نقصان اٹھانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کو پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام, ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.